बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम हरकत का पढ़ेंगे। पहले जानेंगे हरकत किसे कहते हैं। तो ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं। जैसे ये हमने लाइनिंग की, जो ऊपर की साइड होता है वो ज़बर और जो नीचे की साइड वो ज़ेर और जो ऊपर की साइड राउंड शेप में होता है वो पेश होता है। अब ज़बर को फतहा भी कहते हैं और 1 सेकेंड, ज़बर को फतहा भी कहते हैं, ज़ेर को कसरा भी कहते हैं और पेश को वम्मा भी कहते हैं। फतहा, कसरा और वम्मा। ज़बर, फतहा, ज़ेर, कसरा, पेश, वम्मा। अब इनको किस तरह से प्रोनाउंस करना होता है, इनको जल्दी पढ़ना होता है। जैसे एग्जाम्पल, हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़बर, इसको नॉर्मल कहेंगे और आ ये आवाज़ जल्दी आनी चाहिए, ये साउंड। हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश उ, जैसे ई ये साउंड जल्दी हो, उ ये साउंड जल्दी हो। इसको हमज़ा ज़बर आ ये रॉन्ग हो जाएगा, गलत हो जाएगा। हमज़ा ज़ेर ई ये गलत हो जाएगा। इसको पढ़ेंगे हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश उ। ऐसे ही हा ज़बर हा ज़ेर ही, हा पेश हु। अब एक चीज़ हमेशा और यहाँ पर जो कंफ्यूज करती है वो है कि जब अलिफ के ऊपर इस तरह से अलिफ बना हुआ है और जब इसके ऊपर ज़बर होता है या ज़ेर होता है या नीचे ज़ेर होता है या ऊपर पेश होता है, तो उस टाइम पर हमको इससे हमज़ा पढ़ना होगा। तब हम इसको अलिफ नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि अलिफ का रूल क्या है, अलिफ हमेशा खाली ही होता है और जो अलिफ खाली नहीं होता है वो हमज़ा पढ़ा जाता है। मतलब जिस अलिफ अगर कोई साकिन होगा तो वो अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा, उस पे ऊपर जज़्म है इसलिए वो अलिफ नहीं है। अलिफ हमेशा सिर्फ खाली होता है, ना उसके ऊपर ज़बर, न ज़ेर, न पेश, न तशदीद, कुछ नहीं होता है। अलिफ हमेशा खाली होता है और जो अलिफ खाली नहीं होता है उसको हमज़ा प्रोनाउंस करते हैं, उसको हमज़ा पढ़ते हैं। अब चलें हम हरकत को पढ़ने का तरीका सीखते हैं। हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश उ, हा ज़बर हा ज़ेर ही, हा पेश हु। फिर उसके बाद ये आइन, ये थोड़ा सा पढ़ने में डिफ़िकल्ट लगता है सबको, लेकिन है नहीं, अगर हम प्रोनाउंस करेंगे इंशाल्लाह बहुत आसान हो जाएगा। इसका तरीका जैसे कि मैंने पहले बताया था कि आइन को जब हम प्रोनाउंस करेंगे तो उस वक्त हम अपने नेक के मिडल नेक पर यानी बीच हलक पर हाथ रखेंगे और अंदर की तरफ प्रेस करेंगे, अंदर की तरफ दबाएंगे और फिर पढ़ेंगे आइन आइन। तो इस तरह से यहाँ पर भी पढ़ेंगे आइन ज़बर आ, आइन ज़बर आ, आइन ज़ेर ई, आइन पेश उ, आइन ज़बर आ, आइन ज़ेर ई, आइन पेश उ। जैसे सेम हमने आइन अदा किया है, इसी तरह से सेम हा को भी प्रोनाउंस करेंगे। हा ज़बर हा ज़ेर ही, हा पेश हु, हा ज़बर हा ज़ेर ही, हा पेश हु। ये दो हा जो हैं, एक तो ये मैं हाईलाइट कर रही हूँ ये हा है, और ये जिसको मैं ब्लू कलर से हाईलाइट कर रही हूँ ये हा है। इनके अंदर यही डिफरेंस है, आवाज़ का ही सिर्फ डिफरेंस है इनके अंदर। अगर हम इसको भी हा पढ़ जाएंगे और इसको भी हा पढ़ जाएंगे तो इन दोनों में कोई फ़र्क नहीं रहेगा, इसलिए ये हा और ये हा। फिर उसके बाद यहाँ पर पढ़ेंगे गईन ज़बर ग, गईन ज़ेर गी,
غین پیش غو، خا زبر خا، ان کو موٹی آواز سے پڑھیں گے غین، غین زبر غا، غین زیر غی، غین پیش غو، خا زبر خا، خا زیر خی، خا پیش خو، اور قاف کو بھی خا اور غین اور قاف تینوں حرف مستعلیہ میں سے ہیں، موٹی آواز سے پڑھے جانے والے لیٹرز میں سے ہیں، اس لیے یہ موٹی آواز سے پڑھے جائیں گے۔ اس میں قاف زبر قا، قاف زیر قی، قاف پیش قو، سیم ویسے ہی اب اس کو باریک پڑھیں گے۔ کاف زبر کا، کاف زیر کی، کاف پیش کو، جیم زبر جا، جیم زیر جی، جیم پیش جو، جیسے میں لاسٹ میں جا جی جو، اس میں کھینچنا نہیں ہے، بالکل بھی جلدی پڑھنا ہے۔ شین زبر شا، شین زیر شی، شین پیش شو، یا زبر یا زیر ی، یا پیش یو۔ اب اس کو موٹی آواز سے پڑھیں گے کیونکہ یہ حرف مستعلیہ میں سے ہے، ہمیشہ پر پڑھے جانے والے لیٹرز میں سے ہے۔ ضاد زبر وا، ضاد زیر غی، ضاد پیش غو، لام زبر لا، لام زیر لی، لام پیش لو، نون زبر نا، نون زیر نی، نون پیش نو، را زبر را، کیونکہ را کو پر پڑھیں گے، موٹی آواز سے پڑھیں گے کیونکہ را پر زبر ہے۔ اب نیکسٹ ہے را زیر ری، ہم را جب پڑھیں گے تو اس کو را موٹی آواز سے، لیکن جب زیر آ جائے گا زیر کے ساتھ پڑھیں گے زیر ری تو باریک کر دیں گے۔ را زیر ری، را پیش رو، کیونکہ یہاں پر پیش ہے اس لیے را پر پڑھی جائے گی۔ اب نیکسٹ ہے قا، قا ہمیشہ پر پڑھے جانے والے لیٹرز میں سے ہے، اس لیے یہاں پر بھی پر پڑھا جائے گا۔ قا زبر قا، قا زیر قی، قا پیش قو، دال زبر دا، باریک لیٹر ہے یہ، دال زیر دی، دال پیش دو، تا زبر تا، تا زیر تی، تا پیش تو۔ اب یہ ہمیشہ پر پڑھے جانے والے لیٹرز میں سے ہے۔ صاد زبر صا، صاد زیر صی، صاد پیش صو، تو اس کو موٹی آواز سے پڑھیں گے۔ سین زبر سا، یہ باریک، سین زیر سی، سین پیش سو، زا زبر زا، زا زیر زی، زا پیش زو۔ پورے قرآن مجید میں جس میں سی ٹی کی آواز آئی وہ صرف 3 لیٹرز ہیں اور وہ تینوں ایک ساتھ ہیں، صاد، سین اور زا، یہ صرف 3 لیٹر ہیں، ان کے اندر ہی صفت صفیر پائی جائے گی، مینس اس کے بعد نیکسٹ ہے واد، وا ہے یہ، وا اس کو موٹی آواز سے پڑھیں گے کیونکہ یہ پر پڑھے جانے والے لیٹرز میں سے ہے۔ واد وا زبر وا، وا زیر وی، وا پیش وو، اس کے اندر سیٹی کی آواز بالکل نہیں آئے گی، اس کو بعض لوگ پڑھتے ہیں زا زبر زا، یہ غلط ہے، اس میں وا زبر وا، وا زیر وی، وا پیش وو۔ اب یہ باریک پڑھا جائے گا، ویل زبر ذا، ویل زیر وی، ویل پیش رو، یہاں پر ویل میں سیٹی کی آواز بالکل نہیں آئے گی، دونوں دانتوں کے بیچ میں زبان رکھ کر ادا کریں گے ویل ویل، اوکے۔ اور یہاں پر بعض لوگ پڑھتے ہیں اس کو زال زبر زا، تو اگر زال پڑھیں گے تو زا اور زال میں کوئی فرق نہیں رہے گا، اس لیے زال ہے یہ اور یہ زا ہے، اور اس کے بعد یہ یہاں پر بھی سا نہیں پڑھیں گے اس کو، ورنہ سین اور سا میں کوئی فرق نہیں رہے گا، سیم ہو جائیں گے۔ اس کے اندر ڈفرینٹ کیا ہے، ڈفرینس یہ ہے کہ یہاں پر سا دونوں دانتوں کے بیچ میں زبان رکھ کے ادا کریں گے، سا زبر سا، سا زیر سی، سا پیش سو۔ اب یہ فا زبر فا، فا زیر فی، فا پیش فو، اس میں دونوں ہونٹوں کو گول کریں گے، راؤنڈ کریں گے بالکل، تب ادا کریں گے واو، دونوں ہونٹوں کو گول کر لیں گے اور تھوڑی سی جگہ بیچ میں سے خالی رکھیں گے۔ واو زبر وا، واو زیر وی، واو پیش وو، با زبر با، با زیر بی، با پیش بو،
میم زبر ما، میم زیر می، میم پیش مو۔ امید کرتی ہوں آپ سب کو بہت اچھے سے سمجھ آیا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔